قید ہے، آج اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہوا وہ شخص آج اس ریاست کو ایک پیغام دے رہا ہے کہ یہ قوم لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ کھڑی ہو گئی ہے، یہ قوم اب پاکستان کی بقا چاہتی ہے، یہ قوم پاکستان کے لوگوں کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا چاہتی ہے، یہ قوم چاہتی ہے کہ 8 فروری کو جو قوم نے فیصلہ دیا تھا، اس فیصلے کے چوروں کو، اس فیصلے کے ساتھ دھاندلی کرنے والوں کو آرٹیکل 6 کے تحت سزائیں دی جائیں، اور اس قوم نے جس مرد مجاہد جس کا نام عمران خان ہے اس کے حق میں فیصلہ دیا، اس شخص کے ساتھ پاکستان کے وہ لوگ جنہوں نے زیادتی کی، جنہوں نے ظلم کیا، جنہوں نے ہمارے معصوم ماؤں بہنوں کو، ہمارے بچوں کو، عورتوں کو، بوڑھوں کو ہمارے جیلوں میں بند کیا، چادر اور چار دیواری پامال کی، ان کو سزائیں دی جائیں۔ آج پوری قوم یہ عہد کر چکی ہے کہ ہم وہ ڈرنے والے لوگ نہیں ہیں، ہم لا الہ الا اللہ کے پیروکار ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین کے نصب العین کے ساتھ ہم نکلیں گے۔ میں بلوچستان سے اپنے قافلے کے ساتھ آیا ہوں، آپ دیکھیں یہاں پہ پنجاب کا شہزادہ حسن عدیل صاحب اپنے قافلے کے ساتھ جہلم سے یہاں پہنچے ہیں، یہاں پہ ہمارے ساؤتھ کی بیٹی نادیہ فاروق گھر صاحبہ کوٹ ادو سے پہنچی ہیں، یہاں پہ ہمارے زین العابدین صاحب پی پی سکھ سے مری سے پہنچے ہیں، یہ وہ لوگ پاکستان چلے جاؤ، رہا کرو رہا کرو، عمران کو رہا کرو، رہا کرو رہا کرو، عمران کو رہا کرو، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، بنا رہے حکم ساتھ نہیں نہیں اور نیما سی نا ترے رہتے اسی میں نہیں نہیں اسی میں نشان لائی دیتا تھا 7 فٹ پورا سات وہ 6 کری گروپ میں بنے